अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम है अयाज़ असलम और आप देख रहे हैं मेरा ये चैनल। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे ख़ास तौर पर उन लोगों के हवाले से कि जो दुबई जाते हैं और उन्हें ये लगता है कि शायद उनके किसी रिश्तेदार ने उनके ऊपर जो है बड़ी मेहरबानी करके उसको जो है वो दुबई बुला लिया है। लेकिन आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि वहाँ पर मौजूद जो पाकिस्तानी हैं वो आपके साथ किस तरह का फ्रॉड कर सकते हैं। और इसके साथ साथ आज की वीडियो में ये भी बात होगी कि दुबई के जानिब से 20 ममालिक के वीज़ों के ऊपर जो है वो पाबंदी लगा दी गई है सिर्फ इन्हीं हरकत की वजह से। वो मुल्क कौन कौन से है इस वीडियो के हवाले से हम आज की वीडियो में इस हवाले से भी गुफ्तगू करेंगे। और इसके साथ साथ आप अगर दुबई जाना चाहते हैं तो आपको किन चीज़ों का ख्याल जो है वो रखना होगा, इस हवाले से हम वीडियो में गुफ्तगू करेंगे। तो वीडियो का आगाज़ करते हैं जी। आज की वीडियो में सबसे पहले हम गुफ्तगू करने जा रहे हैं, बहुत दफ़ा हमारा ऐसा होता है कि हम ये देखते हैं कि हमारा कोई रिश्तेदार, हमारा कोई जानने वाला जो है वो हमें बाहर बुला लेता है तो हम बड़ा खुश होते हैं कि यार उसने हमसे कोई पैसे भी नहीं मांगे और हमको जो है वो बाहर बुला लिया है। और उसके बाद 2-3 महीने जो है वो हम वहाँ पर जाके बड़ा घूमते फिरते भी हैं और कुछ लोग जो हैं वो काम की नीयत से भी चले जाते हैं कि चलो यार इसी बहाने हम वहाँ को काम कर लेंगे। लेकिन क्योंकि आप विज़िट वीज़े पे वहाँ पर होते हैं तो उसके बाद आपको पता लगता है कि आपको जो है वो पाकिस्तान वापस जाना पड़ेगा। तो दोबारा जो है वो आपका वो जो शख्स है जिसने आपको बुलाया था आपके लिए दोबारा वीज़े के लिए अप्लाई करेगा। तो आप भी खुशी खुशी इस दौरान जो है वहाँ से विज़िट करके वापस आ जाते हैं। लेकिन उसके बाद वहाँ पे आपके साथ क्या होता है इसका आपको शायद अंदाज़ा भी नहीं है। होता कुछ इस तरह से है कि आपके लिए जो भी शख्स आपको वहाँ पे बुला रहा होता है वो आपके डॉक्यूमेंट्स जो है वो इकट्ठे कर लेता है। और डॉक्यूमेंट्स इकट्ठे करने के बाद जब आप वहाँ पर पहुँच जाते हैं तो आपके आईडी कार्ड के ऊपर और वहाँ पे जो आपका वीज़ा होता है उसके ऊपर वो वहाँ का जो बैंक है उसके लिए लोन अप्लाई कर देता है, यानी कि कर्ज़े के लिए अप्लाई कर देता है। कर्ज़ा अप्लाई करने के बाद वो आपके नाम के ऊपर, आपके शनाख्ती कार्ड के ऊपर, आपके पासपोर्ट के ऊपर जो है वो अच्छा खासा बैंक से जो है वो लोन हासिल करता है, वो कर्ज़ हासिल करता है। और कर्ज़ हासिल करने के बाद इस प्रोसेस को जो है वो तकरीबन 1 से 2 महीने जो है दुबई के अंदर लग जाते हैं। और जब ये प्रोसेस जो है वो मुकम्मल हो जाता है तो वो आपको कहता है चलो ठीक है यार तुम पाकिस्तान वापस चले जाओ, मैं दोबारा तुम्हारे लिए वीज़े के लिए अप्लाई करूँगा और वीज़े उसके बाद तुम्हें वापस बुला लूँगा। आप अपने ख्याल में जो है वो वापस आ जाते हैं ये सोच के कि आपको जो है वो दोबारा वापस बुलाएगा। लेकिन इसके अंदर हकीकत जो है वो ये होती है जनाब कि आपका वो जो शख्स है या आपका वो जो जानने वाला है या वो आपका जो दोस्त है वो आपके नाम पर बैंक से कर्ज़ हासिल कर लेता है। और कर्ज़ हासिल करने के बाद वो वहाँ पे अपने मकासद जो है वो पूरे करता है और अपने जो दूसरे बैंक अकाउंट्स होते हैं उनमें पैसे ट्रांसफ़र कर लेता है। और जब बारी कर्ज़ वापस करने की आती है तो पता लगता है कि वो आपके नाम पर कर्ज़ जो है वो हासिल किया गया है। तो आप क्योंकि वहाँ पर होते नहीं हैं, आप तो पाकिस्तान में मौजूद होते हैं और आपको इस बात का पता भी नहीं होता कि आपके नाम पर जो है वो कर्ज़ हासिल किया गया है या लोन जो है वो बैंक से हासिल किया गया है। तो आप इसी असना के अंदर दुबई की गवर्नमेंट जो है वो आपके लिए क्या करती है कि वो आपको ताहयात दुबई आने के लिए नाअहल कर देती है। और अगर वो लोन बहुत ज़्यादा होता है तो फिर इंटरपोल से जो है वो रब्ता करके आपको पकड़वाने की कोशिश भी की जाती है। हाल ही में कुछ इस तरह के केसेस जो हैं वो सामने भी आए हैं जिसके लिए मैं कुछ मिसालें आपके सामने जो है वो ज़रूर रखना चाहूँगा ताकि आप अगर दुबई जाना चाहते हैं तो इसके लिए इन बातों का एहतियात करना जो है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। हाल ही में मुत्तहदा अरब अमारात के शहर दुबई के अंदर पाकिस्तानी जो एक शहरी है उसको जाली कागजात के ज़रिए बैंक में फ्रॉड करने के इल्ज़ाम में जो है वो गिरफ्तार भी किया गया। गल्फ न्यूज़ जो है उसने बताया कि एक 39 साला पाकिस्तानी सेल्समैन था जिसको जाली कागजात इस्तेमाल करते हुए बैंक से 3.1 मिलियन कर्ज जो है वो क्रेडिट हासिल करने के इल्ज़ाम में गिरफ्तार किया गया है। मुलजिम का ये कहना है कि उसने 2016 के अंदर मुख्तलिफ जाली कागजात के ज़रिए बैंक से 50,000 दिरहम जो है वो एक क्रेडिट कार्ड की दरख्वास्त की थी जो कि 2 माह के अंदर अंदर उसकी जो है वो मंजूर हो गई थी। और उसने जब ये देखा कि ये मंजूर हो गई है तो फिर से एक और शख्स की जिस तरह मैं आपको एग्जाम्पल दे रहा हूँ उसके नाम के ऊपर जो है वो 2.2 मिलियन के ज़ाती कर्ज की जो है वो दरख्वास्त कर दी। जिसके बाद दुबई की गवर्नमेंट को ये लगा कि यहाँ पे कुछ जो है वो फ्रॉड किया जा रहा है। तो जब वो पता किया गया तो शख्स को हिरासत में ले लिया गया जिसके बाद उसने जो है वो बाकायदा तौर पर जुर्म में एतराफ़ भी कर लिया। फिर इसी के साथ साथ दुबई में फ्रॉड के मुलज़िम में 5 पाकिस्तानियों समेत 10 अफराद जो हैं वो और गिरफ्तार किए गए। और अबूज़बी पुलिस जो है उसके मुताबिक बताया गया है कि मुलज़मान जो हैं वो लोगों को ये बताते थे कि वो मुत्तहदा अरब अमारात की टेली कम्युनिकेशन कंपनियों के मुलाजमीन हैं, कैश है उसके प्राइस देने का वादा भी करते थे, धोखा करते थे। और इसके लिए उन्होंने 2 लड़कियाँ जो हैं वो भी हायर कर रखी थी जिनको पता नहीं था कि इस काम के लिए उनको जो है वो इस्तेमाल कर रहे हैं। और इसी तरीके से उन्होंने करोड़ों रुपया जो है वो लोगों से बटोरा। लेकिन जब उनकी कंप्लेन हुई तो पुलिस की जानिब से उनको हिरासत में लिया गया। इस तरह के बहुत से वाक़यात जो हैं वो भरे पड़े हैं।
اور یہی وجہ ہے کہ متحدہ عرب امارات کی جانب سے جو ہے وہ گزشتہ سال ہم نے دیکھا تھا کہ یو اے کی جو گورنمنٹ ہے اس کی جانب سے پاکستانی گورنمنٹ کو جو ہے باقاعدہ طور پر یہ ریکویسٹ کی گئی تھی کہ جب وہ پاکستانی ایمباسی کے لوگ جو ہیں یا پاکستان کے لوگ یہاں پر آتے ہیں تو براہ کرم ان کو یہاں پر لانے سے پہلے ان کے جو ہے مکمل ڈاکومنٹس جو ہیں وہ چیک کیے جائیں، ورنہ دبئی کی جو گورنمنٹ ہے وہ اس حوالے سے ایک اہم قدم لے گی، اور اس حوالے سے 20 ممالک کے اوپر اب دبئی کی گورنمنٹ کی جانب سے جو ہے وہ پابندیاں بھی عائد کر دی گئی ہیں وزٹ ویزے کے لیے۔ اچھا، آپ کو ان چیزوں میں ان باتوں کا خیال رکھنا ضروری ہے، آپ کو خیال رکھنا یہ ضروری ہے کہ جو بھی شخص آپ کو وہاں پر بلا رہا ہے آپ کو یہ بہت جاننا ضروری ہے کہ آیا وہ شخص ہے کون، اس کا بیک گراؤنڈ کیا ہے، اور آپ کو جب وہ بلا رہا ہے تو کیا وہ آپ کے کاغذات جو ہیں وہ بینک کے لیے استعمال تو نہیں کر رہا ہے، اور اگر وہ بینک کے لیے استعمال کر رہا ہے تو کیا وہ آپ کے نالج میں ہے کہ آپ جہاں پر کوئی سائن کر کے آ رہے ہیں یا بینک کے تھرو آپ کے وہ لون اپلائی کر رہا ہے۔ اگر کچھ ایسا ہے تو فوری طور پر آپ کو جو ہے یا تو وہاں سے واپس آنا چاہیے یا جو دبئی کی گورنمنٹ ہے اس سے آپ کو رابطہ کرنا چاہیے، تاکہ وہ شخص جو ہے وہ آپ کے ڈاکومنٹس کا، آپ کے پاسپورٹ کا، آپ کے آئی ڈی کارڈ کا جو ہے وہ غلط استعمال نہ کر سکے، کیونکہ آپ کے اوپر اس کے اوپر تاحیات پابندی جو ہے وہ عائد ہو جائے گی، اور آپ دبئی کی گورنمنٹ کے لیے ایک تو بلیک لسٹڈ ہو جائیں گے، اور دوسری بات یہ کہ آپ کے اوپر اچھا خاصا نہ چاہتے ہوئے بھی ایک مقدمہ جو ہے وہ بن جائے گا۔ تو ان باتوں کا آپ نے جو ہے بہت زیادہ خیال رکھنا، اور اگر آپ دبئی وزٹ ویزے پہ بھی جا رہے ہیں تو آپ نے اپنا پاسپورٹ جو ہے وہ کسی کو نہیں دینا ہے، اپنے ڈاکومنٹ جو ہیں وہ کسی کو نہیں دینا ہے کہ جس طرح ہم رکھوا دیتے ہیں کسی کے پاس، کیونکہ یہ شخص جو ہیں اس طرح کے لوگ جو ہیں وہ سب سے پہلا کام یہی کرتے ہیں کہ آپ سے ڈاکومنٹس اپنے پاس رکھ لیتے ہیں، یہ کہہ کے بھی آپ سے رکھ لیتے ہیں کہ نہیں یہاں ضرورت پڑے گی، میں یہاں تمہارے لیے نوکری کے لیے اپلائی کر رہا ہوں تو تم کہاں جاتے پھرو گے، مجھے دے دو یہ ڈاکومنٹس جو ہیں وہ میں رکھ لیتا ہوں۔ تو اس طرح دبئی کے بینکوں سے بڑے پیمانے پر جو وہ قرض لیے جاتے ہیں اور اس کے بعد آپ کو جو ہے وہ پھنسا دیا جاتا ہے، لہٰذا ان باتوں کا خیال جو ہے رکھنا آپ کے لیے انتہائی ضروری ہے۔ اور آپ کو بتائیں کہ یہ جو لوگ فراڈ کرتے ہیں ان کی وجہ سے عام جو پاکستانی وہاں پر جاتا ہے وہ بس جاتا ہے، اور پاکستانی جو ہے وہ بدنام ہو رہے ہیں دبئی کے اندر۔ اور پاکستان کا ویسے صرف دبئی نہیں، ہم بات کریں یورپ کے اندر بھی ہمارے لوگ جو ہیں اس طرح کے فراڈ کرتے ہیں۔ سعودیہ کے اندر آپ دیکھیے کہ لوگوں کو یہاں سے لے کے جایا جاتا ہے اور وہاں جا کے ان سے بھیک منگوائی جاتی ہے، وہاں پہ لوگ جو ہیں وہ فراڈ کرتے ہیں۔ کتنی پاکستانی ایسے ہیں جن کو ڈپورٹ کیا گیا ہے، وہ حرم کے اندر جا کے جو ہے وہ مانگتے ہیں، اور لوگ جو ہیں وہ باقاعدہ بزنس کر رہے ہیں، یہ کہ یہاں سے پاکستانیوں کو لے جاتے ہیں وہاں پہ کہ جی ہم آپ کو عمرہ کو فری کروائیں گے اور آپ کو جو ہے وہ فری جو ہے وہاں پہ نوکری بھی کروائیں گے، لیکن وہاں پہ جا کے پتہ لگتا ہے کہ ان کو حرم کے اندر ان کو مجبور کر کے جو ہے بھیک مانگنے پہ مجبور کیا جاتا ہے۔ اور بینگ اے مسلم کیونکہ ظاہر ہے ہمیں ہوتا ہے کہ چلو یار وہاں پہ کچھ نہ کچھ اللہ کی راہ میں دے دیں، ہم اللہ کے گھر آئے ہوئے ہیں، تو پھر ایسا ہوتا ہے کہ وہی پیسے جو آپ کے بلیک میلر ہیں وہ آپ سے لے لیتے ہیں اور آپ کی دنیا کے ساتھ ساتھ آخرت کو بھی خراب کر دیا جاتا ہے۔ اور پھر پاکستانیوں کی انہی حرکات کی وجہ سے ہم دیکھتے ہیں کہ چاہے وہ یورپ ہو، چاہے وہ مڈل ایسٹ ہو، چاہے وہ سعودیہ ہو، ان کے اوپر جو ہے وہ پابندیاں عائد کی جاتی ہیں اور ان کے اوپر جو ویزے ہیں ان کے اوپر سخت شرائط جو ہیں وہ کر دی جاتی ہیں۔ آج ہمارے لیے کتنا مشکل ہے کینیڈا کا ویزا حاصل کرنا، یورپ کا ویزا حاصل کرنا، لوگ ہمیں ویزے دینے کو تیار ہی نہیں ہیں، اور بہت مشکل سے کسی کو اگر ویزا ملتا ہے تو بڑی چھان بین کے بعد دیا جاتا ہے۔ اب یہ دبئی، مڈل ایسٹ اور سعودیہ جن کے ویزے جو آپ کو آسانی سے مل جاتے تھے، اب ان کے لیے بھی آپ کے لیے مشکل ہو گیا ہے۔ تو میں آپ کو بتاتا ہوں کہ متحدہ عرب امارات کے وہ کون سے ممالک ہیں جو متحدہ عرب یو اے نے جن کے اوپر جو ہے ویزوں کی پابندی عائد کر دی ہے۔ تو آپ کو بتائیں کہ 20 ممالک کے جن شہریوں پر پابندی عائد کی گئی ہے فوری طور پر نافذ العمل ہے۔ اس کا مقصد جو ہے وہ بنیادی طور پر متحدہ عرب امارات میں زائد قیام اور غیر قانونی ملازمت کی سرگرمیاں جو ہیں ان کو روکنا ہے۔ اور ان ممالک میں فی الحال خوش قسمتی سے میں آپ کو ایک چیز بتاؤں کہ پاکستان شامل نہیں ہے، لیکن جس طرح کی حرکتیں ہم لوگ کر رہے ہیں نا، ان قریب ہمارے اوپر بھی پابندیاں لگ جانی ہیں۔ کانگو، سیرا لیون، سوڈان، کیمرون، نائجیریا اور اس طرح کے ممالک جو ہیں وہ شامل ہیں۔ خوش قسمتی سے پاکستان جو ہے اس میں شامل نہیں ہے، لیکن اگر ہمارے حالات یہی رہے جس طریقے سے جو حرکتیں ہم کر رہے ہیں اور جس طرح ہم اپنے پاکستانیوں کے لیے دوسرے ممالک میں مشکلیں پیدا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں صرف اپنے چند روپوں کی خاطر یا چند اپنے فائدے کی خاطر، تو یقین جانیے کہ آنے والا جو وقت ہے نا وہ ہمارے لیے مزید مصائب لے کر آئے گا۔ تو آپ سے میں پھر گزارش کروں گا کہ اگر آپ دبئی جانا چاہتے ہیں تو ان چیزوں کا، یا یو اے ای جانا چاہتے ہیں، مڈل ایسٹ جانا چاہتے ہیں، تو ان چیزوں کا ضرور خیال رکھیں، اپنے ڈاکومنٹ جو ہیں ان کو سنبھال کر رکھیں، اس بات کو یقینی بنائیں کہ آپ کے نام پہ کوئی بندہ جو ہے وہاں پہ قرض حاصل نہ کر سکے، ورنہ اس طرح کے فراڈ میں اگر آپ ملوث پائے جاتے ہیں تو آپ کے لیے بڑی پریشانی بن جائے گی۔ اور ایک اور چیز جس کا خیال آپ نے بہت ضروری ہے رکھنا، وہ یہ ہے کہ جب بھی
بہت دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ پاکستان سے جب آپ وہاں جا رہے ہوتے ہیں یا وہاں سے یہاں آ رہے ہوتے ہیں تو وہی شخص آپ کو کوئی گفٹ دیتا ہے اور وہ گفٹ دے کے آپ کو کہتا ہے جناب کہ یار یہ گفٹ میرا جو ہے میرے پاکستان بھائیوں کو دے دینا یا میری فیملی کو دے دینا، تاکہ وہ لوگ جو ہیں ان کو دے دینا جا کے، تو آپ بھی اس لیے وہ گفٹ لے آتے ہیں کہ چلو یار اب اس نے مجھے بلایا تو اتنا تو بنتا ہے. لیکن حقیقت میں یہ ہوتا ہے کہ اسی گفٹ کے اندر جو ہے وہ ہیروئن چھپی ہوتی ہے، کچھ ایسی چیزیں اسمگلنگ کی چھپی ہوتی ہیں جو کہ آپ لیگلی نہیں لے جا سکتے ہیں. تو یا تو وہ آپ پاکستان ایئرپورٹ پہ دھر لیے جاتے ہیں یا آپ وہاں پہ دھر لیے جاتے ہیں. یہاں تو پھر شاید آپ کی بچت ہو جائے اس کام میں، لیکن اگر آپ وہاں دھر لیے جاتے ہیں تو پھر آپ کو موت سے یا لمبی سزا سے وہاں کوئی نہیں بچا سکتا. اس لیے اس بات کو بھی یقینی بنائیں کہ جو شخص آپ کو یہ گفٹ دے کے بھیج رہا ہے یا جو آپ کے پاس جو بھی گفٹ موجود ہے، آیا اس کے اندر کوئی ایسی چیز تو موجود نہیں ہے کہ جس کی وجہ سے آپ جو ہیں وہ ایئرپورٹ پر ایویں فضول میں اپنی زندگی جو ہے وہ جیل میں آپ کو گزارنی پڑے. اس طرح کے بھی بہت سے کیسز ہمارے سامنے آ چکے ہیں، لہٰذا ان باتوں کا خیال رکھنا آپ کو ضروری ہے. کہیں ایسا نہ ہو کہ خوشحال مستقبل کی خاطر آپ اپنی زندگی کو ہی ختم کر لیں. تو یہ تھی جی آج کی ویڈیو، امید کرتے ہیں آپ کو پسند آئی ہوگی. تو اس حوالے سے فیڈ بیک ہمیں ضرور دیجیے گا، اور اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور ویڈیو کو شیئر کرنا نہ بھولیے گا. آپ سے اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ نگہبان.